ته کاشته بارن چې ټینشن کوتای بار کوتای بارن ټکل ته چې ز کوئی موجه منګر رحمه ته دور په هاي پتا دور ته اسے ولا کرنا ہے اس کا روی پروموشن چھے نہیں سمجھ لگیو چلو شکریہ ٹکٹ ہے ٹکٹ ٹکٹ ہی نہیں تو تجھے رات نہیں ہوتا سر تو فائنلی گائز ہم پہنچ گئے اس ٹائم اچھا بل آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں یہاں کی بیوٹی تو ہمیں کلگام سے یہاں تک 47 منٹس لگ گئے اگر آپ بھی یہاں آنا چاہتے ہیں تو آپ آ سکتے ہیں لیکن بنا ماسک کے یہاں پہ الاؤڈ نہیں کیا جاتا ہے آپ کو ماسک لگا کے یہاں پہ آنا ہوگا سو گائز پہلے آپ کو تھوڑی سی انفارمیشن دیں گے اچھابل کے بارے میں اگر آپ سری نگر سے آتے ہیں تو سری نگر سے یہاں تک 68 کلومیٹر ہے اور اگر آپ اننت ناگ ڈسٹرکٹ سے آتے ہیں جو کہ یہ اچھابل اننت ناگ ڈسٹرکٹ میں پڑتا ہے اگر آپ اننت ناگ سے آتے ہیں تو پھر خالی 10 کلومیٹر سے یہ گارڈن جو ہے یہ 1620 AD میں بنایا گیا جو کہ جہانگیر کی وائف نے بنایا تھا جس کا نام تھا نور جہاں اس کو گریٹسٹ گارڈن لورس بھی کہتے تھے لیکن اس گارڈن کو پھر سے بنایا گیا گلاب سنگھ کی اور اب یہ جو گارڈن ہے یہ لوگوں کے لیے کھلا رہتا ہے لیکن اس کی جو مین فیچر ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو واٹر فال ہے ڈیٹ انٹرس انٹو اے پول آف واٹر
پانی خود زمین سے نکلتا ہے اس کو ہم اپنی لینگویج میں ناگ کہتے ہیں اور انگلش میں پونڈ کہتے ہیں میں شور نہیں ہوں شاید پونڈ ہی کہتے ہیں اور اس کو ہم اللہ کی کرشمہ بھی کہیں گے چینل بلاگز ود طالب کو اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن